السلام علیکم ناظرین، مشرق نیوز سے میں ہوں آپ کی ہوسٹ زلیخا ناصر۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں کرونا وائرس خطرے کی علامت کے طور پر جانا جا رہا ہے، لوگ خوف زدہ ہیں۔ کرونا وائرس ہے کیا؟ یہ چین کے ایک شہر ووہان سے شروع ہوا جو کہ پھیلتا ہوا پوری دنیا میں آ گیا ہے اور اب خطرے کی علامت جانا جاتا ہے۔ اور پاکستان جسے ہم اسلامک ریپبلک کہتے ہیں، المیہ یہ ہے کہ ماسک کا ڈبہ 1700 روپے کا فروخت ہو رہا ہے، تو غریب عوام کہاں جائے، کس کا دروازہ کھٹکھٹائے؟ جس کے لیے آج ہم موجود ہیں صدر بازار میں، اور ہم جانیں گے لوگوں کے کمنٹس اور ویوز لے کے ان سے کہ وہ کیا جانتے ہیں کرونا وائرس کے بارے میں، اور وہ کیا پریکاشنری میئرز لے رہے ہیں، وہ احتیاطی تدابیر کیا استعمال کر رہے ہیں، اور جو ماسک مہنگے داموں فروخت ہو رہا ہے پاکستان میں، اس کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے۔ چلیے جانتے ہیں لوگوں سے۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں ایک شاپ کیپر، آئیے جانتے ہیں ان سے کہ کیا انہیں کرونا وائرس کے بارے میں پتا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ مزمل۔ کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر۔ اچھا، کیا آپ کو پتا ہے کہ کرونا وائرس پاکستان میں آ چکا ہے؟ جی جی بالکل پتا۔ تو آپ اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ ہم جانتے ہیں کہ یہ چائنا سے اسٹارٹ ہوا ہے، تو چائنا سے اسٹارٹ ہوتا ہوا یہ پاکستان میں جو ہے تین کنٹری میں آ گیا، تین ملکوں میں آ گیا، جی، کراچی، فیصل آباد اور اسلام آباد۔ یہ اس کا معائنہ بھی کیا گیا ہے، تو یہ جو انسانا تینوں شہروں میں پایا گیا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اسے احتیاط کریں، اور اس کی چاند ایک علامات بتائی گئی ہیں جو انسی، اس سے جو انسا ہے خصوصی اپنا چیک اپ کروائیں، اور کوشش کریں کہ اگر کسی کو زیادہ کھانسی وغیرہ ہے تو وہ جو انسا ہے اس کا اپنا پراپر علاج کروائے۔ یہاں پہ ایک اور شخص ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کرونا کے بارے میں۔ السلام علیکم۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ۔ میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ اس ٹائم جو ملک کے حالات چل رہے ہیں، کرونا وائرس کا خوف ہماری عوام میں پھیلا ہوا ہے، اور ذخیرہ اندوزوں نے جو ماسک کا ایک ڈبہ 1700 روپے کا کر دیا، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ حکومت کیا کرے؟ حکومت سب سے پہلے جو مہنگائی کر رہی ہے نا، اس کو بھول جائے، اور جو فالتو چیزیں وہ غریبوں میں بانٹ دے تو سب سے زیادہ عوام خوش ہو جائے۔ جی، بس یہی ایک سوالیہ نشان رہ جاتا ہے۔ اور آپ کیا کہنا چاہیں گے، جو 1700 روپے کا ڈبہ اس ٹائم غریب عوام تو یہ افورڈ نہیں کر سکتی؟ نہیں کر سکتی، کیونکہ آٹا دیکھو کہاں 60-70-50 پہ چلا گیا۔ جیسے آٹے کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں، ایسے اشیاء کی قیمتیں بھی کم ہونی چاہیے۔ میری یہ ریکویسٹ ہے آپ سے بھی، اور یہ مشرق والوں سے بھی، اور ایک شعر پوری پاکستان کے نام کرتا ہوں۔ مجھ کو ان کی آنکھوں نے مسکراہٹ دے دی، مجھ کو ان کی آنکھوں نے مسکراہٹ دے دی، میں نے اس کو عظمتوں کی ایک چاہت دے دی۔ جی، تھینک یو سو مچ۔ آئیے یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں ایک اور شخص سے، اور ان کے کمنٹس لیتے ہیں، ان کے ویوز جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کے بارے میں ان کے ویوز کیا ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں؟ شکریہ۔ میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ آج جب ہماری عوام، پاکستان کی عوام، ان پہ برا وقت آیا ہے، کرونا وائرس کے تین کیسز یہاں پہ آئے ہیں پاکستان میں، ایران کے تھرو، آپ کے اس کے بارے میں کیا رائے ہے کہ ایک ماسک کا جو 180 کا ڈبہ تھا وہ 1700 روپے کا فروخت ہو رہا ہے، آپ کے اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ کہہ رہے اس کے پرائز پہلے والے کہہ رہے ہیں کم ہونے چاہیے، وہ زیادہ انہوں نے کر دیے ہیں۔ آگے اتنے مثلا مہنگائی ہو گئی ہے، تو مہربانی کر کے وہ کنٹرول کرن اور ریٹاں تے۔ یہاں پہ ایک شخص نے ہم لوگوں کو یہ بتایا ہے کہ کرونا وائرس کا ایک دیسی علاج بھی موجود ہے، ان سے جانتے ہیں دیسی علاج ہے کیا۔ السلام علیکم، کیسے آپ؟ جی، آپ ہمیں بتا رہے تھے کہ کرونا وائرس کا دیسی علاج ہے، تو آپ بتائیں وہ دیسی علاج ہے کیا؟ جب کہتے ہیں پہلے میں نے نیٹ میں دیکھا ہے، یہ نیٹ میں یہ آیا ہے کہ کرونا وائرس کا جو علاج ہے وہ پیاز بھری کاٹ کے کھانے کے بعد 15 منٹ پانی نہیں دیتا، وہ کرونا وائرس کا جب ٹیسٹ کرائیں گے تو کرونا وائرس نہیں آئے گا۔ یہ ہم نے سنا ہے پاکستان میں یہ بات ہو رہی ہے۔ اور میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اس ٹائم یہ ہمارے پاکستان کی روایت ہے کہ جب عید ہو تو 100 روپے کی چیز 500 روپے میں ملتی ہے، جبکہ حضور پاک کا یہ فرمان ہے کہ جب عید شب رات ہو تو جتنی چیزیں
تو وہ ہاف بھی ملنی چاہیے. اور باہر کی کنٹریوں میں ہمیشہ یہی ہوتا ہے, ہم گوروں کو گورا کہتے ہیں لیکن کام ہم برے کرتے ہیں. یہ ہمارے پاکستان کی روایت ہے کہ جو چیز ملنی چاہیے. اب ہیلمٹ کا بات چلی تھی تو وہ 100 روپے کا 150 روپے کا ہیلمٹ تھا, 1500 روپے بھی ہے. نہ تو پاکستان میں کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے اور نہ کوئی حکومت اس پہ کام کر رہی ہے, سب اپنی اپنی مسجد میں بیٹھے ہیں اور گلچھڑے اور آ رہے ہیں. دیکھا آپ نے کہ یہ شخص انہوں نے ہمیں کیسے بتایا کہ دیسی علاج کیا ہے اور وہ کتنے غصے میں ہیں اس ٹائم پاکستان حکومت پہ. اور انہوں نے بہت اچھی بات کی ایک حدیث کا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے بات کی کہ یہ انہوں نے کہا تھا کہ جب عید اور شب رات آئے تو جو چیزیں ہیں وہ آدھے دام ہوئے ہیں, لیکن پاکستان جو کہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان کہلاتا ہے انہوں نے 1700 روپے کا ماسک کا باکس فروخت کرنا شروع کیا. تو غریب عوام کہاں جائے, کیا کرے اور اس کو کس کو کرے. آئیے جانتے ہیں یہاں پہ موجود ایک اور شخص سے کہ وہ کرونا وائرس کے بارے میں کیا جانتے ہیں. کیا حال ہے آپ کا؟ آپ بتائیں کہ کرونا وائرس کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں. بہت زیادہ پھیل رہا ہے دوست وغیرہ میں, تو اس سے بہت ہم کنٹرول کرنے کے بعد خاص نہیں ہے. یہ بہت آپ نے لوگوں کے کمنٹس اور ویوز جانے کہ لوگوں کو, زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کرونا وائرس ہے کیا اور اس ٹائم یہ پاکستان میں موجود بھی ہے, ان کو اس بیماری سے کتنا نقصان ہو سکتا ہے, لوگوں کو اس کے بارے میں نہیں پتہ. لیکن جہاں پہ لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس نہیں ہے چند لوگوں کو, وہاں پہ کچھ لوگوں کی اس بارے میں اویئرنیس بھی ہے. اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا ہے اپنے ویوز کے تھرو کہ حکومت پاکستان کو اس کے بارے میں کیا ایکشن لینا چاہیے جو مہنگا کر دیا گیا ہے ماسک. مشرق نیوز سے اپنی ہوسٹ زلیخا ناصر کو اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.